مہربانی اللہ تعالیٰ کبھی اپنے محبوب کی نسبت اور تعلق واسطے چنے ہیں. اس لفظہ لفظین عالم میں غور کبھی توفیق کے ذکر عطا فرمائی توفیق کے پیدا عطا فرمائی. یاد رکھو اللہ تعالیٰ اپنے محبوب نے غلام کی کبھی بھی شرمندہ اور رسوائی نہیں ہوئی نہ اس دنیا کی اور نہ آخرت کی. اتنے ہی اپنی نعمتوں اور مالا مال فرمانا اور قیامت والے دن اپنے محبوب علیہ السلام نے شفاعت پہل مت فرما کے اپنی بنائی کو مکان کر. کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات بڑی عظمت والی ہے بڑی عبادت والی ہے وہ مسبب الاسباب ہے وہ قادر مطلق ہے. اس نے گوارا ہی نہیں کہ اس نے محبوب نہ غلام ہوئے اور کسی دوسرے کے سامنے شرمندہ محتاج. ضرورت صرف اس چیز نہیں ہے کہ اس نے محبوب علیہ السلام والسلام کی سچی غلامی حاصل کی. صرف زبان کو اقرار نہیں بلکہ اس دل کی بھی آقا نہ غلام بناؤ کیا یہ عظیم کہیں ضائع کرنے والے ہر کسی
تاریخات ختم کے دوران سجر کے دوران خام خانی گفتگو اشارے بازی اس کے اندر بار ہونا موبائل استعمال کرنا اس سب چیزیں دیکھی ہیں ایک گستاخی میں زمرے بچانا اس واسطے انتہائی معذب ہوتے انتہائی عاجزی نہ انتہائی یکسوئی نہ کہ مختصر جا کر گزارا پھر اس کو بعد رب کی بارگاہ دعا اس دعا اپنی ساری اجزا اپنے دل میں رکھو اسی بارگاہ عاجزی کو رکھا کر اللہ تعالیٰ اصل گناہ کا فقام معاف فرما کے اصل امید اور اصل خیال اور اصل بہم و گمان کو بھی بن کے اصل کے عطا ذہن میں چڑھا کے اس نے مزاجے میں کسی چیز میں کمی نہیں اور سب کو پہلے دعا کہ اللہ تعالیٰ اپنے مسلم کا مسایا اصل سلام سب قائم رکھے آمین کامتا ہے اور ہمیشہ یاد رکھے کسی آنے واسطے کسی خاص رب ہوتے اس انتظار میں کریا ہوا کیونکہ اس طرح اگر انتظار ایک بیٹھے رہے تو بہت وقت گزر جاتا ایک تعلق جو ہے پہلے کمزور ہو سکے اور پھر منقطع ہو جاتا اس تعلق کی مضبوط رکھو اس کی منقطع نہ ہونے اس تعلق کی مضبوط رکھو اس کی قائم رکھنے واسطے بار بار جب موقع ملے حاضری ضروری جب دل بے چین ہوئے اپنے اپنے ایمان میں کھل جانا جب کوئی مشکل درپیش ہو جب کبھی موقع ملے وقت ملے سوچ اس کا کیا ہوا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے رضا میں خاطر اللہ تعالیٰ نے رضا میں نیت کر کے اس سفر کو فوراً اختیار کریا تو اتحاد سرکار مولوی رحمۃ اللہ علیہ نے مزار اقدس پر حاضری دیا تھا اور سنت نے مزار پر حاضری دیا تھا کہ آ کے دربار بیٹھے اور آج ایک بات ختم ذکر کریا تھا اللہ تعالیٰ نے ذکر بھی شامل ہویا تھا اس نے بارگاہ حاضری کریا تھا پھر اس نے بارگاہ دعاوا کریا تھا تاکہ اللہ تعالیٰ اصل شرم پردہ قائم رکھے ساری مجبوریاں محتاجیاں کو بچا کے زندگی میں سمجھ کی تمام کرنے اور یاد رکھو کہ جولائی 22-23 تاریخ سرکار مولوی رحمۃ اللہ علیہ کی یاد میں قرآن خوانی کی دعا ہوئی 22-23 قرآن خوانی میں معاف ہو سر پھر 23 مجھے سے گزرا تو صاحب وہ بھی قرآن پاک کو اپنے عزیز و اقارب جاننے والے کیا وہ بھی قرآن قرآن پاک اکٹھا کرو جمع کرو پھر اتنے آ کے بھی 22-23 تاریخ قرآن پاک کرو اور مجلس میں شامل ہو کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کا عرضی کر کے اپنے نجات کا ذریعہ بنا اس تاریخ کی ذہن نشین کر لو کیونکہ یہ تاریخ ہر سال مقرر ہے چاہے جیسا بھی موسم ہو روزے ہوں عید ہو یا رات ہو جو دین میں ان کے 22-23 تاریخ جو کہ موجود ہے اللہ الرحمن